جی صبح صبح کا ٹائم ہے، نماز کا وقت ہے، عید کی نماز ہے، ادھر جس طرح بھی نظر اٹھ رہا ہے تو لوگ ہی لوگ ہیں، ہم بھی اپنا مسلح لے کے جو ہے جا رہے ہیں اور جگہ تلاش کر رہے ہیں، تو ابھی مسجد سے کافی دور ہے، ہمیں جگہ مل تو رہی ہے لیکن کافی دور ہے، آواز بہت زیادہ کم آ رہی ہے، جمعہ کی نماز میں اتنا رش نہیں ہوتا، میں تو یہ توقع کر رہا تھا کہ لیٹ بھی ہو گیا تو پھر بھی مسجد کے اندر ہی جگہ اٹھے گی، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ تو جمعہ کی نماز سے بھی زیادہ رش ہوگا ادھر۔ تو جی آج عید کا دن ہے اور عید کے دن میں جو ہے نا ہم گھومے تو نہیں رہے، کہیں یاد ہی رہے کیونکہ ہم نے نیند پوری کی آج سو دھو کے، ٹھیک ہے، تو میرے جوتے جو خراب ہو چکے تھے تو میں نے کہا چلو یار جوتے لے لے، تو یہ والی شرٹ جو تھی نا یہ عید والی شرٹ ہے اور میں دو تین دفعہ چینج کر چکا ہوں، وہ سارے عید مبارک، وہ سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو نظر نہیں آ رہے، تو ان سب کو ہم عید مبارک کہتے ہیں۔ ساری بات یہ ہے کہ ہم نے میں جتنی عیدیں ادھر گزار، مطلب دو ایک چھوٹی عید پہلے، پھر بڑی عید، پھر اس کے بعد ایک بڑی عید، میں مطلب تین عیدیں ادھر گزار چکا ہوں اور یہ چوتھی عید ہے، اور چوتھی عید میں یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ہم جو ہے نا وہ کہیں گئے نہیں ہیں گھومنے کے لیے، سجا میں گھوم رہے ہیں پہلا دن تھا کیونکہ ہم رات کو سوئے نہیں ہے، اس کی وجہ سے نیند نہیں پوری ہوئی، اور پھر ہم صبح چار بجے ابھی مطلب دن کے چار بجے اٹھے ہیں، چار بجے اٹھ کے کھانا شانا کھانے کے بعد ابھی ہم دوبارہ واپس آفس کی طرف جا رہے ہیں، اور آج کی جو ویڈیو ہے نا مطلب آج کی صبح سے لے کے ابھی تک کی ویڈیو کا ہم ادھر اختتام کر دیتے ہیں، اور آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگے گی، اور لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہمارے میں ایسا بھاگ رہے ہیں کیونکہ یہ کیمرے میں آنا نہیں چاہ رہے، تو اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔